میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا۔ اس قدر پیار ہے انسان کی خطاؤں سے مجھے، اس قدر پیار ہے انسان کی خطاؤں سے مجھے، کہ فرشتہ میرا معیار نہیں ہو سکتا۔ اے خدا، پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے؟ اے خدا، پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے؟ تیرا شہکار تو فنار نہیں ہو سکتا۔ اے حقیقت کو فقط خواب سمجھنے والے، اے حقیقت کو فقط خواب سمجھنے والے، تو کبھی صاحب اسرار نہیں ہو سکتا۔ تو کے ایک موجہ نکہت سے بھی چونک اٹھتا ہے، تو کے ایک موجہ نکہت سے بھی چونک اٹھتا ہے، حشر آتا ہے تو بیدار نہیں ہو سکتا۔ سر دیوار یہ کیوں نرخ کی تکرار ہوئی، سر دیوار یہ کیوں نرخ کی تکرار ہوئی، گھر کا آنگن کبھی بازار نہیں ہو سکتا۔ راکھ سی مجلس اقوام کی چٹکی مہ گیا، راکھ سی مجلس اقوام کی چٹکی میں ہے کیا، کچھ بھی ہو یہ میرا پندار نہیں ہو سکتا۔ اس حقیقت کو سمجھنے میں لٹایا کیا کچھ، اس حقیقت کو سمجھنے میں لٹایا کیا کچھ، میرا دشمن میرا غم خوار نہیں ہو سکتا۔ میں نے بھیجا تجھے ایوان حکومت میں مگر، میں نے بھیجا تجھے ایوان حکومت میں مگر، اب تو برسوں تیرا دیدار نہیں ہو سکتا۔ تیرگی چاہے ستاروں کی سفارش لائے، تیرگی چاہے ستاروں کی سفارش لائے، رات سے مجھ کو سروکار نہیں ہو سکتا۔ وہ جو شعروں میں ہے ایک شے پس الفاظ ندیم، وہ جو شعروں میں ہے ایک شے پس الفاظ ندیم، اس کا الفاظ میں اظہار نہیں ہو سکتا۔